بونس الہی کا شناختی کارڈ بلاک کر دیا گیا۔ پی ٹی آئی رہنما کا پاسپورٹ بھی کنٹرول لسٹ میں ڈال دیا گیا۔ دیگر 6 ملزمان کے شناختی کارڈ بھی بلاک۔ ڈائریکٹر ایف آئی اے لاہور زون سرفراز خان ورک کا کہنا ہے کہ منی لانڈرنگ میں ملوث ملزمان کسی رائت کے مستحق نہیں ہیں۔ عدالت ان ملزمان کے خلاف جو بھی احکامات دے گی ان پر عمل درآمد ہوگا۔